سونے کے لیے بستر پر جاؤ تو آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تم پر ایک فرشتہ مقرر کر دیتے ہیں جو آپ کی نگہبان نگرانی کرتا ہے، اور شیطان صبح تک آپ کے قریب کبھی نہیں آ سکتا۔ تو کتنی پیاری بات ہے کہ اگر آپ اپنے بچوں کو، آل اولاد کو، اگر یہ چیزیں سکھائیں، اپنے گھر میں جو ہے آیت الکرسی کا اہتمام کریں، تو یقین مانیں کہ ساری ساری رات عبادت میں گزرے، ساری ساری رات لوگ جو بھی ہے، کوئی بہن ہے، کوئی بھائی ہے، سب لوگ عبادت میں لگے رہیں۔ تو حالانکہ آپ سو رہے ہوگے، آپ کی ساری رات عبادت میں ہوگی، سبحان اللہ۔ تو اس حدیث کو آگے پہنچائیں، لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، اس کے فائدے ہی فائدے ہیں۔ تو میں یہ چاہتی ہوں کہ جو میرے بھائی ہیں، بہنیں ہیں، جو احادیث سنتی ہیں، تو یہ ضرور لوگوں تک پہنچائیں۔ آج میں آپ کو ایک وظیفہ بتاؤں گی، 80,000 حاجتیں پوری کرنے والا وظیفہ، جس سے 80,000 حاجتیں آپ کی پوری ہوں گی۔ ایک دفعہ یہ وظیفہ لازم کریں۔ یہ عمل حضرت جبرائیل علیہ السلام نے خود بھی کیا، حضرت یعقوب علیہ السلام کو بھی سکھایا ایسا عمل کہ 1,000 حاجتوں سے، میں کہتی ہوں کہ ایک دفعہ کرنے سے پوری ہر حاجت پوری ہو۔ تو سب سے پہلے اس کا طریقہ یہ ہے کہ صبح فجر کے ٹائم 41 مرتبہ سبحان اللہ، ایک دن کا وظیفہ میں آج آپ کو بتا رہی ہوں، اور جتنی بھی آپ کی پریشانی ہے، دکھ ہے، تکلیف ہے، کسی قسم کی بیماری ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ، بس دل میں توکل رکھیں اور وظیفہ کریں۔ طریقہ اس کا یہ ہے، فجر کے ٹائم 41 مرتبہ سبحان اللہ پڑھیں، پھر جب ظہر آئے، اذان سنتے ہی صرف 11 مرتبہ سبحان اللہ کہیں، پھر اس کے بعد جب فجر سے ظہر سے اثر آئے، تو پھر آپ 33 مرتبہ اللہ اکبر کہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب مغرب آئے تو 34 مرتبہ، ٹھیک ہے، 3 اور 4 34 مرتبہ آپ اللہ اکبر کے بعد صرف 34 مرتبہ استغفر اللہ کریں، اللہ اکبر پھر آپ پڑھیں گے، پھر اس کے بعد استغفر اللہ کریں گے۔ سب سے پہلے آپ نے اللہ کی رحمت کو پکارا کہ اے اللہ تو بہت بڑا ہے، اس کے بعد آپ نے جب 34 مرتبہ استغفار کہا، تو آپ نے کیا کیا کہ یا اللہ ہمیں معاف کر دے۔ تو یقین مانے کہ آپ کی کتنی بھی پریشانی ہے، یہاں تک کہ گھر میں کھانے کے لیے رزق نہیں ہے، یہاں تک کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جسے آپ جو ہے اپنی پریشانی کے لیے استعمال کر سکے، لیکن آپ یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کی ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ جتنی بھی پریشانیاں ہیں گھر میں، کھانے پینے کی، رزق کی، بندش کی، کاروبار کی، کوئی بھی مسئلہ ہے، صرف یہ وظیفہ ایک مرتبہ زندگی میں ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کی ساری پریشانیاں، سارے دکھ تکلیفیں آپ کی ختم ہو جائیں گے۔ اگر کوئی شادی کا مسئلہ ہے، یا کوئی پریشانی ہے، کسی بہن بھائی کا ایسا مسئلہ جو ہے سٹاپ ہوا ہے، جس کو کرنے میں بہت دقت ہے، کوئی مطلب کہ کوئی آسرا، کوئی وجہ نظر نہیں آ رہی، کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی کہ کس سے مدد حاصل کریں، تو اللہ کے ذکر سے مدد حاصل کریں اور یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کی مشکل آسان ہو جائے گی۔ اپنی بہن کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔